Assalamu alaikum दोस्तों. My name is Nisar Ahmed and I am the instructor of International Relations. आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसे लीडर के बारे में है जिसने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में जो है वो अहम किरदार अदा किया, जिसने यूरोपियन पॉलिटिक्स में जो है वो जो डायनामिक्स हैं यूरोपियन पॉलिटिक्स की, उसने एक शख्स ने जो है वो चेंज कर दी. हाँ, मैं ज़िक्र कर रहा हूँ उस लीडर का जिसको आप अडोल्फ हिटलर के नाम से जो है वो जानते हैं. अडोल्फ हिटलर ऑस्ट्रिया में पैदा हुआ 1889 में 20 अप्रैल को. ये 6 जो है वो जो है वो बहन भाई में से 4th नंबर पे था. इसके वालिद का नाम इलियोस हिटलर था और इसकी मदर का नाम कैलरा हिटलर थी. इसकी वाइफ ईवा ब्राउन जो लास्ट घड़ी तक जो है इसके साथ थी. हिटलर आर्टिस्ट बनना चाहता था शुरू में, लेकिन जैसे ही इसके फादर की डेथ हुई तो इसको जो है वो कॉलेज छोड़ना पड़ा, क्योंकि 5 जो है वो बहनों का जो है इकलौता भाई था और इसको जो है वो सारा कुछ घर का जो जैसे बड़ा भाई कोई बाप के बाद जो है बड़े भाई को जो है वो चलाना पड़ता है, तो वो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है हिटलर के ऊपर आ गई. हिटलर आर्टिस्ट बनना चाहता था, लेकिन वियना में उसको चांसेस नहीं मिले. जिस कॉलेज में वो एडमिशन लेना चाहता था उस कॉलेज में इसकी दाखला नहीं. हिटलर शुरू से ही जर्मनी को बहुत पसंद करता था. जर्मनी के जो तराना है वो बड़ी शौक़ से जो है वो गाता था अपने कॉलेज में. इसने सोचा कि वियना में जो है इसकी ज़िंदगी जो है वो अनसक्सेसफुल है, तो इसलिए इसने माइग्रेट किया जर्मनी. ये जब म्यूनिख पहुंचा तो इसके हाथ में 1 रुपया भी नहीं था. ये स्टेशन पे सोने लगा. होमलेस जो है एक शख्स की ज़िंदगी जो है वो गुजारने लगा. स्टेशन रोडों पे जो है ये सोने लगा. कुछ जो है वो ज़िंदगी लाइवलीहुड के लिए जो है ये फिर न्यूज़पेपर बेचने लगा. म्यूनिख के रेलवे स्टेशन पे पोस्ट कार्ड बेचने लगा. आखिर हिटलर जो है एक लेज़ी शख्स था, लेकिन ये अल्लाह ताला ने जो है इसको एक ऐसी खासियत दी थी कि ये ओरेटर बहुत अच्छा था. ये शुरू से ही स्पीचेस करता था. कॉलेज में जो है वो डिबेट में हिस्सा लेता था. इस ओरेटरी की वजह से जो है ये जो है जर्मन आर्मी में जो है इसने ज्वाइन की. ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने इस हिटलर की जो है लाइफ को चेंज कर दिया. हालांकि हमें पता है कि जर्मनी जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हार गई, लेकिन हिटलर जो है उस वॉर में जो है एक मैसेंजर, एक कासिद का जो है रोल प्ले कर रहा था. 1918 में जैसे ही वर्ल्ड वार 1 ख़त्म हुई और जर्मनी को शिकस्त हुई, तो जिन लोगों ने ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जो है वो साइन की, तो हिटलर ने उनको जो है वो ट्रेटर, गद्दार कहा जर्मन्स का. इसने 1920 में जो जो वर्कर पार्टी थी जर्मनी की उसमें शमूलियत इख्तियार की. इस एक खासियत की वजह से जो है ओरेटरी की वजह से जो है ये हिटलर जो है सोशलिस्ट पार्टी का जो है वो लीडर बन गया. मतलब कि जो लेबर पार्टी थी, इसने उस लेबर पार्टी का नाम चेंज करके जर्मन सोशल लेबर पार्टी रखा, जिसका शॉर्ट फॉर्म था नाज़ी. इसने दूसरे लोगों को, नौजवानों को, बूढ़ों को, स्पेशली जो वॉर वेटरन थे, जो एक्स सर्विसमैन थे, जो फर्स्ट वर्ल्ड वार में लड़े और जो है वो जर्मन आर्मी से जो है रिटायर हुए, तो उनको जो है इसने उस नाज़ी पार्टी में जो है वो शमूलियत जो है वो
ان کو جو ہے ممبرشپ دی۔ پھر 1921 میں اسٹریٹ جو ہے وہ فائٹ ہوئی، جو یہ سوشلسٹ ورکر پارٹی کے جو ہے وہ ممبر تھے اور کمیونزم کے پارٹی کے جو لوگ تھے ان کے بیچ میں۔ اس کے بعد اس نے ایک اسپیشل فورس بنائی جس کا اس نے نام رکھا تھا براؤن شرٹ، اپنا اسٹارم آرمی کے نام سے۔ پھر 1923 میں ہٹلر کی جو یہ پارٹی کے اسپیشل یونٹ تھا اس نے جو ہے وہ برلن کی طرف مارچ کرنا شروع کر دیا، اور اس کا جو نتیجہ نکلا کہ ہٹلر کو جو ہے وہ جیل ہوئی، اور ہٹلر جو ہے جیل میں اس کو سزا ملی، اور وہ سزا جو ہے 5 سال کی تھی۔ لیکن 9 مہینے کے بعد جیسے ہی جو اپنا بادشاہ تھا جرمنی کا وہ چینج ہوا، تو اس کا جو بیہیویئر تھا جیل میں وہ اچھا تھا، تو 9 مہینے بعد جو ہے آفٹر 9 منتھ ہی واز ریلیزڈ فرام دا جیل۔ 1900 جب یہ جیل میں تھا 9 مہینے تو اس نے ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا جرمنی میں مائی کمف، اور انگلش میں ہم کہیں گے مائی اسٹرگل۔ یہ کتاب جو ہے 1925 میں شائع ہوئی، پبلش ہوئی۔ اس میں ہٹلر نے اپنی زندگی کے بارے میں، اپنی اسٹرگل کے بارے میں، کس سے نفرت کرتا تھا، کسی سے محبت کرتا تھا، کیسے وہ فرسٹ ورلڈ وار میں جو ہے رول پلے کیا اس نے، وہ سارا کچھ جو ہے اس میں مائی اسٹرگل یا مائی کمف بک میں لکھا۔ ہٹلر کی جو نازی پارٹی تھی 1925 سے لے کے 1930 تک جو ہے وہ انسکسیسفل رہی، لیکن 1928 میں یورپ میں جو ہے اکنامک کرائسس آیا تھا جس کو آپ گریٹ ڈپریشن کے نام سے ہے وہ جانتے ہیں۔ تو اس طرح جو ہے جرمنی میں جو ہے 1928 کے بعد ہٹلر نے جو ہے وہ تقاریر کرنا شروع کر دی۔ یہ بڑا اچھا پروپیگنڈسٹ تھا، اس نے پروپیگنڈا کیا کہ صرف جرمنی کے جو لوگ ہیں ان کا سیویئر ایک ہی ہے، وہ ہے ہٹلر۔ تو ہٹلر نے پین جرمنزم جو نیشنلزم تھی وہ انفیوز کی ان جرمنس میں، ان کو بتایا کہ جرمن لوگ جو ہیں وہ مارشل ریس ہے، وہ ہینڈسم، بلاؤنڈ، ٹال ہیں، اور یہی قوم جو ہے وہ پورے یورپ کے اوپر جو ہے وہ حکومت کر دی۔ 1932 میں اس نے پریزیڈنٹ کا الیکشن لڑا، لیکن اس پریزیڈنٹ کے الیکشن میں، پریزیڈنشل الیکشن میں جو ہے یہ انسکسیسفل رہے۔ پھر 1933 میں چانسلر کا الیکشنس ہوئے چانسلر کے، تو وہ الیکشن جو ہے وہ ہٹلر جو ہے وہ کلرفل، جیسے آپ فلائنگ کلرز کے ساتھ جو ہے وہ جو ہے چانسلر کی جو ہے وہ الیکشن جیت گیا۔ ہٹلر 1933 سے لے کے 1945 تک جو ہے وہ جرمنی کا چانسلر رہا۔ ہٹلر نے 1933 کے بعد جو جرمنی بالکل ڈسٹرائے ہو چکا تھا، اس نے دوبارہ جو ہے اس کی انڈسٹری کو، اس کی اکانومی کو ریوائیو کیا، اور 1939 تک 1939 تک جرمنی جو ہے دوبارہ ایک پاورفل یورپین اسٹیٹ ہو کے ابھری، اور 1 سپٹمبر 1939 کو جب جرمنی نے اٹیک کیا پولینڈ کے اوپر، تو یہ سیکنڈ ورلڈ وار کا جو ہے وہ آغاز ہو گیا۔ جرمنی شروع میں ہی سیکنڈ ورلڈ وار میں جتنے بھی بیٹلز تھے وہ سارے بیٹلز جیتے، لیکن جو لاسٹ بیٹل تھا 1945 میں جو جرمنی نے رشیا کے اوپر اٹیک کیا، اور اس بیٹل کو جو ہے وہ اسٹالن گراڈ کا نام دیا جاتا ہے۔ اس میں جو ہے پہلے تو جرمنی کو جو ہے بہت ساری سکسیزز ملی، لیکن جب جو ہے فائٹ بیک کیا رشین فورسز نے، اور وہ ونٹر کا جو ہے وہ سیزن تھا، اس میں جرمن فورسز جو ہے وہ سروائیو نہیں کر پائی، اور دوبارہ سے جو ہے رشین فورسز نے جو ہے پیچھے جرمن فورسز کو دھکیل کے ایون جرمنی کے اوپر جو ہے وہ قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ تو جیسے ہی وہ ہٹلر کے قریب آئے رشین فورسز، تو ہٹلر نے جو ہے وہ اپنی وائف کے ساتھ
خود کو جو ہے وائف کو بھی گولی ماری اور خود کو جو ہے گولی ماری. اس طرح جو ہے وہ اس نے کمٹ سوسائڈ کیا. اور اس طرح ایک عظیم لیڈر جس نے انٹرنیشنل پولیٹکس اور اسپیشلی یورپین پولیٹکس کو جس نے چینج کیا تھا اپنے دور میں، اس کا خاتمہ ہوا. اور اس طرح جو ہے جرمنی سیکنڈ ورلڈ وار میں جو ہے وہ سرنڈر کیا، اور وہ سیکنڈ ورلڈ وار بھی جو ہے وہ ہار گئی.